السلام علیکم ڈاکٹر عبدالعید فاطم. پورے پاکستان سے وہ تمام لوگ جو اینیمل لورز ہیں ان کو اس ویڈیو میں کالویٹ کی ویب سائٹ کا وزٹ کروانا ہے. ہم نے کالویٹ کی ویب سائٹ کو جب آپ اوپن کرتے ہیں تو اس کے اندر لیفٹ سائٹ پہ کالویٹ سٹور کا آپشن ہے, سینٹر میں ڈیجی ویٹ کا آپشن ہے, اور رائٹ سائٹ پہ کالویٹ گوگل کا آپشن ہے, اور مین پیج پہ کالویٹ ڈاٹ پی کے آفیشیل ویب سائٹ ہے. اب کالویٹ جو سٹور ہے اس کے اندر وہ تمام پروڈکٹ ہیں جن کا ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ تعلق جو ہے وہ اینیملز اور برڈز کی ہیلتھ کے ساتھ ہے, اور ڈیجی ویٹ ہمارا جو سیگمنٹ ہے اس کے اندر وہ تمام انفارمیشن ہے, وہ تمام ٹریننگ سیشنز ہیں جو ہم نے ینگ ویٹرنری ڈاکٹرز کے لیے بنائے ہیں, جس کا مقصد ینگ ویٹرنری ڈاکٹر کو سکل وائز اتنا امپروو کرنا ہے کہ جس سے وہ کل کو انکم لے سکیں, اپنے سکلز کو اپڈیٹ کر کے ارننگ کر سکیں. تیسرا جو آپشن ہے وہ کالویٹ گوگل کا ہے. کالویٹ گوگل کا جو اکاؤنٹ ہے اس کے اندر کالویٹ کا گوگل میپ کا لنک اور سوشل میڈیا کے جتنے لنکس ہیں ان کو اٹیچ کیا ہوا ہے, اور تمام سوشل میڈیا پہ لگنے والی جتنی ڈیلی کے اسٹیٹس ہیں, پوسٹ ہیں, ویڈیوز ہیں, وہ ساری یہاں پہ ویب سائٹ پہ ڈسپلے کی جاتی ہیں. ان ساری چیزوں کو دکھانے کا جو مقصد ہے وہ کیا ہے, وہ تمام ویٹرنری ڈاکٹر جو ڈی وی ایم کرنے کے بعد پریشان ہیں وہ کالویٹ کی ٹیم کو جوائن کر سکتے ہیں, وہ تمام اینیمل لورز جو جانور لینے کے بعد پریشان ہیں وہ اپنے جانوروں کی علاج کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں, اور وہ تمام کمپنیاں جو اینیمل کے ریلیونٹ پروڈکٹس پاکستان میں منگوانے کے بعد اس کی سیل کے حوالے سے پریشان ہیں وہ بھی کالویٹ کی ٹیم کو جوائن کر سکتے ہیں. کالویٹ کا جو بیسک مقصد ہے وہ پورے پاکستان کے ویٹرنری ڈاکٹرز کو ویٹرنری کے متعلق میڈیسن فوڈ کی کمپنیز کو اور اینیمل لورز کو, ان تینوں کو ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کرنا ہے. اور اس کو اکٹھا کرنے کے لیے ہم پچھلے 5 سالوں سے الحمدللہ بہت محنت کر رہے ہیں, دن رات محنت کر رہے ہیں, اور اس کا رزلٹ آپ سب لوگوں کے سامنے ہے. اب اس کی مزید ڈیولپمنٹ کے لیے ہمیں آپ سب لوگوں کی سپورٹ چاہیے کہ آپ اگر اینیمل لور ہیں تو اپنے اینیملز کے میڈیکل چیک اپ کے لیے کالویٹ سے رابطہ کریں, ویٹرنری ڈاکٹرز ہیں اور جاب چاہیے تو اس کے لیے کالویٹ کی ٹیم سے رابطہ کریں, اور اگر آپ کے پاس کوئی پروڈکٹ ہے جس کو آپ بیچنا چاہتے ہیں تب بھی آپ کالویٹ کی ٹیم سے رابطہ کر سکتے ہیں. کالویٹ کا آپ گوگل پہ جا کے واٹس ایپ نمبر وہاں سے لے سکتے ہیں, ہمارے واٹس ایپ پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں, ہمارے جو ٹیم ہے وہ ہر وقت آپ کو ہیلپ کرنے کے لیے حاضر ہے.